يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. موضوع گفتگو شرائط صحت صوم. کیا معنی ہے اس جملے کے؟ یعنی وہ شرائط کہ جن کے بعد روزہ صحیح ہوگا. ہماری گفتگو کا ایک موضوع تھا شرائط وجوب روزہ، یعنی وہ شرائط کہ جن کے بعد روزہ واجب ہوگا. اب جن شرائط کا ذکر ہو رہا ہے وہ شرائط کہ ان کے بعد روزہ صحیح ہوگا، یعنی اگر یہ شرائط نہ ہوں تو پھر روزہ نہیں ہوگا. وہاں پر موضوع تھا کہ اگر یہ شرائط ہوں تو روزہ واجب ہوگا. پہلی شرط روزے کے صحیح ہونے کی ہے اسلام، یعنی اگر کوئی شخص اسلامی اصول دین کو نہ مانتا ہو اور وہ روزہ رکھے اور نیت اس کی یہ ہو کہ آخرت میں اسے جزا ملے، تو کیونکہ اس کا عقیدہ صحیح نہیں ہے اسے اس روزے کے دنیاوی فوائد تو شاید مل جائیں، اسے کولیسٹرول وغیرہ کنٹرول ہو جائے، لیکن آخرت کے ثواب سے وہ محروم رہے گا، کیونکہ آخرت کے ثواب کا دار و مدار، البتہ آخرت سے مراد موت کے بعد برزخ کی نہیں ہے بلکہ آخرت کی بات ہو رہی ہے، یعنی قیامت کی. یہ ذہن میں رہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کے بھی حق کو اور اجر کو ضائع نہیں کرتا. کوئی بھی شخص اگر نیک کام انجام دے اسے جزا ملے گی، یا دنیا میں یا برزخ میں، یا عزت کی صورت میں، یا شہرت کی صورت میں، یا مال کی صورت میں، یا اولاد کی صورت میں، یا صحت کی صورت میں، یا دنیا میں، یا پھر بہت زیادہ اچھا آدمی ہے تو برزخ میں بھی اسے جگہ ملے گی، لیکن آخرت میں جزا کا دار و مدار ہے صحیح اصول دین پر. بس روزہ صحیح ہونے کی ایک شرط یہ ہے کہ اس کا عقیدہ صحیح ہو. دوسری شرط یہ کہ روزہ رکھنے والا با ایمان ہو، یعنی با ایمان کو دو طریقوں سے بیان کیا جا سکتا. ایک یہ کہ منافق نہ ہو. منافق کون ہے؟ کافر. مسلمان اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے لیکن دل سے کافر ہے، ایسے شخص کو کہا جاتا ہے یہ ہے منافق. بس ایسے شخص کا بھی روزہ قبول نہیں ہے. اسی طریقے سے ایمان کی ایک اور ڈیفینیشن جو بیان کی جا سکتی ہے وہ یہ کہ بعد رسول اللہ اہل بیت سے مودت کرتا ہو. اگر کوئی دشمن اہل بیت ہے، بغض اہل بیت رکھتا ہے، تو یہ منافق ہے، یہ بھی ایک نفاق ہے اور ایمان نہیں ہے اس کا. اسلام پہلا مرحلہ ہے کہ زبان سے اقرار کرے، ایمان اگلا مرحلہ کہ اس کا دل بھی ساتھ ساتھ ہو اس کی زبان کے، یعنی عقائد حقہ پر یقین رکھتا ہو، اصول دین پر یقین رکھتا ہو. اب اگر کوئی شخص منافق ہے اور وہ یہ سوچے کہ اس کو مسلمانوں کے درمیان رہنے کے بعد کہ جو اس نے روزے رکھے اس کا ثواب آخرت میں ملے گا، تو اس کو نہیں ملے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی اہل بیت سے دور ہے، اہل بیت سے بغض کرتا ہے، تو اس کا بھی یہی عالم ہے کہ بغض اہل بیت کے ساتھ کسی بھی اعمال کی اسے جزا نہیں ملے گی. تیسری شرط ہے عقل، اور یہاں پر عقل سے وہی مراد کہ جو ہم نے واجب ہونے میں بیان کی کہ واجب کب ہوگی، جب عقل ہوگی. اب اگر کوئی دیوانہ روزہ رکھے بھوکا ایسے ہی،
کیونکہ نہ وہ احکام سے آشنا ہے نہ اس نے نیت کی ہے، لہٰذا اس کا روزہ بھی صحیح نہیں ہے۔ روزہ صحیح ہونے کی چوتھی شرط ہے کہ بے ہوش نہ ہو۔ اس شرط کا ذکر ہم نے روزہ واجب ہونے کی شرائط میں بھی بیان کیا۔ وہاں پر کیا مراد ہے کہ اگر کوئی بے ہوش ہے تو اس پر روزہ واجب نہیں ہے۔ یہاں پر کیا مراد ہے کہ اگر کوئی شخص بے ہوش تھا، فرض کریں کہ شخص بے ہوش تھا اور کئی دن کے بعد اسے آج ہوش آیا، یا یہ کہ رات سے بے ہوش تھا اب مغرب سے کچھ دیر پہلے سے ہوش آیا، اب یہ کہے کہ میں روزہ رکھ لیتا ہوں، تو کہا جائے گا کہ روزہ صحیح ہونے کی شرائط میں سے شرط یہ ہے کہ بے ہوش نہ ہو، اور تمہارا دن بے ہوشی کے عالم میں گزر گیا، تمہارا روزہ نہیں ہے۔ تو روزہ واجب نہیں ہوا تھا یہ ایک الگ موضوع، اب اگر اس نے روزہ رکھ بھی لیا تو اس کا روزہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ روزے کی شرائط میں سے شرط یہ ہے صحیح ہونے کی کہ وہ بے ہوش نہ ہو۔ اسی طریقے سے پانچویں شرط ہے خواتین کے بارے میں کہ وہ حیض اور نفاذ میں نہ ہوں۔ حیض اور نفاذ اگر کسی خاتون پہ ہے تو اس دن کا روزہ اس پہ واجب نہیں ہے، یہ ایک الگ موضوع ہو گیا۔ اب اگر یہ خاتون اسی حیض یا نفاذ کے عالم میں روزہ رکھنا چاہیں تو کہا جائے گا واجب نہیں تھا، یہ ایک الگ موضوع، آپ نے روزہ رکھ لیا تو یہ روزہ صحیح بھی نہیں ہے۔ بس ایک موضوع ہے کہ واجب نہیں ہوا، اب جو موضوع ڈسکس ہو رہا ہے کہ روزہ صحیح کیسے ہوگا۔ بس روزہ صحیح ہونے کی جو پانچویں شرط ہے وہ یہ کہ اگر خاتون ہیں کوئی تو وہ حیض یا نفاذ میں نہ ہو۔ روزہ صحیح ہونے کی چھٹی شرط ہے کہ ایسا مرض نہ ہو کہ جو بہت شدید ہے یا جان کے لیے خطرے کا سبب ہو۔ اب پھر اسے دوبارہ بیان کرتے ہیں کہ روزہ واجب نہیں ہے ایسے شخص پر کہ جو اتنا مریض ہے، یہ ایک موضوع ہو گیا۔ اب دوسرا موضوع کیا ہے کہ اگر یہ روزہ رکھ بھی لے تو اس کا روزہ بھی صحیح نہیں ہے، واجب نہیں تھا یہ الگ موضوع، اس کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں ہے، کیونکہ جائز نہیں ہے تو روزہ رکھ لے گا تو اس کا روزہ صحیح نہیں ہے، اور بے جائز کو کہ ثواب ملے بلکہ گناہ ملے گا۔ روزہ صحیح ہونے کی ساتویں شرط یہ کہ اپنی یا کسی اور کی جان مال یا عزت اور آبرو کے لیے خطرے کا سبب نہ ہو۔ اب پھر یہاں پر پہلی والی گفتگو کریں کہ پہلے ہم نے یہ شرط بیان کی تھی کہ اگر کسی کی جان مال یا عزت آبرو کو خطرہ ہے تو اس پہ روزہ رکھنا واجب نہیں ہے، یہ ایک موضوع ہو گیا۔ اب یہاں پہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ واجب تو نہیں تھا، اگر اس نے روزہ رکھ لیا، حرام تھا روزہ رکھنا، اگر رکھ لیا تو کیا روزہ صحیح ہے؟ کہا جائے گا کہ روزہ صحیح ہونے کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ اس کے یا کسی اور کے لیے اس کا روزہ جان مال یا عزت اور آبرو کے لیے خطرناک نہ ہو۔ بس اگر کسی نے اپنے آپ کو خطرے میں ڈالا، اپنی جان مال یا عزت آبرو کو خطرے میں ڈالا، روزہ رکھ لیا تو کہا جائے گا کہ تمہیں اس کا ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ تم پر روزہ رکھنا واجب نہیں تھا، ایک موضوع، بلکہ روزہ رکھنا جائز نہیں تھا، اور اب جو تم نے روزہ یہ رکھا ہے تمہارے لیے یہ کام جائز نہیں تھا، اور یہ ثواب کا نہیں بلکہ گناہ کا کام کیا۔ آٹھویں شرط روزے کے صحیح ہونے کی یہ کہ وہ مسافر نہ ہو۔ اس کا ذکر ہم نے پہلے بھی کیا کہ روزہ واجب ہونے کی شرائط میں سے شرط یہ ہے کہ مسافر نہ ہو۔ کون سا مسافر؟ جس پہ نماز اور روزہ قصر ہو جاتے ہیں۔ اب اگر کوئی پھر بھی رمضان کا روزہ یا کوئی اور روزہ سفر میں رکھ لے تو کیا روزہ صحیح ہوگا؟ تو یہاں پہ کہا جائے گا کہ واجب نہیں تھا، یہ ایک موضوع، اس پہ روزہ رکھنا جائز بھی نہیں تھا، اور جو اس نے روزہ رکھا ہے وہ صحیح بھی نہیں ہے، کیونکہ روزہ صحیح ہونے کی شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ وہ ایسا مسافر نہ ہو کہ جس پہ نماز اور روزہ قصر ہوتا ہے۔ روزہ صحیح ہونے کی نویں شرط یہ ہے کہ اگر اس کا روزہ مستحب ہے تو اس پر کوئی قضا اور واجب روزہ نہ ہو۔ اب تک جو شرائط بیان ہوئی وہ جنرل تھیں روزے دار کے لیے، اس شرط کا تعلق ہے فقط اس شخص سے کہ جو مستحب روزہ رکھنا چاہ رہا ہے، تو اس وقت یہ ہمیں بتانا پڑے گا کہ تمہارا مستحب روزہ اس وقت صحیح ہوگا کہ جب تم پر کوئی اور ماہ رمضان کا یا دیگر روزہ واجب نہ ہو۔ بس اگر تمہارے کچھ قضا روزے ہیں یا کوئی اور واجب روزہ تھا، منت یا قسم یا عہد کا، جو تم نے نہیں رکھا، پہلے وہ انجام دو، اگر وہ انجام نہیں دو گے تو یہ مستحب روزہ تمہارا صحیح نہیں ہوگا۔ یہ ہو گئی نو شرائط۔ دسویں شرط ہے روزے کے صحیح ہونے کی کہ روزے دار نے نیت کی ہو۔ لہذا تفصیل سے انشاءاللہ اگلے مرحلے میں نیت کی گفتگو ہوگی۔
کہ نیت کے اوقات کیا ہیں، ماہ رمضان کے روزے کی نیت کے وقت کیا ہیں، کون سا آخری وقت ماہ رمضان کے روزے کی نیت کا، کون سا آخری وقت ماہ رمضان کے قضا روزے کی نیت کا، کون سا آخری وقت ہے کوئی واجب معین روزے کا، کون سے واجب معین روزے، فرض کریں کسی نے منت مانی یا قسم کھائی یا عہد کیا یا نذر مانی کہ میں 27 رجب کو یعنی روز بعثت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روزہ رکھوں گا، تو اس پر واجب ہے کہ 27 رجب کو روزہ رکھے، تو آخری وقت نیت کا کون سا ہے، اسی طریقے سے مستحب روزے کی نیت کا وقت کون سا ہے، یہ ساری گفتگو ہوگی انشاءاللہ نیت کے موضوع میں۔ تو 10ویں شرط ہے روزے کے صحیح ہونے کی کہ روزے دار نے نیت کی ہو، اور نیت کی ہو جیسا روزہ ہے اس کے مطابق اور شرائط کے ساتھ، اور نیت کو باقی رکھا ہو افطار تک، اور جو بھی نیت کا وقت تھا اس سے پہلے پہلے نیت کی ہو۔ بس مختلف روزوں کی نیت کے آخر وقت بھی الگ الگ ہیں، مثال کے طور پہ ماہ رمضان کے روزے کی اور واجب معین جیسے کہ ہم منت مان لیں 27 کو روزہ رکھیں گے، اس کی روزے کی نیت کا وقت فجر سے پہلے پہلے ہے، اس کے بعد اس کا روزہ نہیں ہو سکتا، اگر کوئی جان بوجھ کے نیت نہ کرے تو اس کا روزہ نہیں مانا جائے گا، فجر سے پہلے پہلے کرنا ہے۔ فجر سے پہلے پہلے کیا مراد، تفصیل سے پھر دوبارہ بیان ہوگا لیکن بیان کر دیں کہ پوری رات میں کبھی بھی نیت کر لیں کافی ہے۔ ماہ رمضان کے قضا روزے کی نیت کا آخری وقت کیا ہے، ظہر سے پہلے پہلے کر لیں، مثال کے طور پہ کوئی شخص سو گیا، اس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے روزہ باطل ہوتا ہے، اب اس کی آنکھ کھلی ہے 12:20 پر اور 12:25 پر زوال ہونے والا ہے، تو کیا ایسا شخص روزے کی نیت کر سکتا ہے کہ میں آج قضا روزہ رکھتا ہوں؟ تو یہاں پر جواب یہ دیا جائے گا کہ ماہ رمضان کے قضا روزے کی نیت کا آخری وقت ہے زوال، یعنی جب سورج سب سے زیادہ بلندی کے مقام تک پہنچے اور اس کے بعد دوبارہ نیچے آنے لگے، تو جیسے ہی وہ نیچے آنا شروع ہوگا یہ زوال ہوگا، یہی اول ظہر ہے۔ مستحب روزے کی نیت کا آخری وقت کیا ہے، مغرب سے پہلے پہلے، فرض کریں کوئی شخص نماز فجر سے پہلے سو گیا اور پھر اس نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا کہ جس سے روزہ باطل ہوتا ہو، اب اس کی آنکھ کھلی مغرب سے 10 پہلے، آیا یہ مستحب روزے کی نیت کر سکتا ہے؟ تو اس کے لیے جائز ہے کہ مستحب روزے کی نیت کرے۔ تو 10ویں شرط ہے روزے کے صحیح ہونے کی کہ روزہ دار نیت کرے، البتہ نیت کی شرائط کے ساتھ، کہ جس کا ذکر انشاءاللہ اگلے درسوں میں ہوگا، اور نیت کیا ہے، کیسی ہے، کب ہوگی، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر توفیق عطا فرمائی تو اس موضوع کو ڈسکس کیا جائے گا۔ 11ویں شرط ہے روزے کے صحیح ہونے کی کہ ہر اس چیز سے بچا جائے کہ جس سے روزہ باطل ہوتا ہے، مثال کے طور پہ کھانے سے پینے سے، تو جتنی وہ چیزیں جن سے روزہ باطل ہوتا ہے ان سے اگر کوئی بچے گا تو اس کا روزہ صحیح ہوگا۔ یہ ہیں وہ 11 شرائط کہ جنہیں کہا جاتا ہے شرائط صحت و صوم، کہ یہ وہ شرائط ہیں کہ جن کے ذریعے سے روزہ صحیح قرار پاتا ہے، اور اگر ان شرائط پر عمل نہ کیا جائے یا یہ شرائط نہ پائی جائیں تو روزہ انسان رکھے گا تو وہ روزہ نہیں مانا جائے گا، اس کا روزہ باطل مانا جائے گا، اور بعض جگہ پر وہ روزہ فقط باطل نہیں بلکہ وہ روزہ رکھنا حرام ہے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد وآل محمد ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔